पुराने ज़माने की बात है। एक मुल्क में एक जालिम बादशाह हुकूमत करता था। लोग उसके खौफ से कांपते थे। मामूली बात पर गुस्से में आकर गर्दन उड़वाना उसकी आदत थी। एक दिन किसी जासूस ने उसे खबर दी कि उसकी सल्तनत के मशरकी देहात का अमीर बहुत बड़ी जागीर में बहुत शान और शौकत से रहता है। इलाके के लोग उस पर जान निछावर करते हैं क्योंकि वो आए दिन इनामात और तहाइफ की बारिश करता रहता है। बादशाह को ये बात पसंद नहीं आई कि उसकी सल्तनत में उसके अलावा किसी और को भी ऐसी शान हासिल हो। उसने हुक्म दिया, कहा जाए कि उस रईस को उसके दरबार में हाजिर किया जाए। शाही दस्ते फौरन पहुंच गए और बहुत जल्द मशरकी देहात में पहुंचकर रईस आज़म को गिरफ्तार कर लिया। रईस आज़म बहुत नेक दिल इंसान था। देहात के लोग उसकी गिरफ्तारी पर सख्त परेशान हुए क्योंकि वो उनका सच्चा हमदर्द और खैर ख्वाह था और हर तरह उनका ख्याल रखता था। जब रईस आज़म को दरबार में पेश किया गया तो बादशाह ने उस पर गुस्से की नज़र डाली और तल्ख लहजे में कहा, हमने सुना है तुम सल्तनत के अंदर अपनी एक सल्तनत बना बैठे हो, बहुत बड़ी जागीर में धूमधाम से रहते हो और बादशाहों की तरह लोगों को इनाम व इकराम देते हो। रईस ने बड़े अदब से कहा, बादशाह सलामत, मैं तो खुद आपकी फर्मा बरदार रियाया में शामिल हूँ। ये जागीर पिछले 100 साल से हमारे ख़ानदान की मलकियत रही है। मैंने कभी आपके हुक्म की नाफरमानी नहीं की। मैं अपनी ज़मीनों का पूरा हक अदा करता हूँ और उन्हीं की जायज़ आमदनी से अपने देहात के लोगों के साथ कुछ अच्छा सलूक करता हूँ। बादशाह ने कहा, बस ज़्यादा बातें ना बनाओ, तुम्हारी सज़ा तो ये थी कि इसी वक्त तुम्हारी गर्दन उड़ा दी जाए, मगर खैर हम तुम्हें इतनी रियायत देते हैं कि तुमसे 3 सवाल पूछेंगे। लो, अगर तुमने 3 दिन के अंदर इनके सही जवाब दे दिए तो तुम्हें माफ़ कर दिया जाएगा, वरना तुम्हारी सज़ा बरकरार रहेगी। रईस ने डरते डरते कहा, हुजूर वो 3 सवाल क्या हैं? बादशाह ने कहा, पहला सवाल ये है कि वो क्या चीज़ है जो सुबह के वक्त 4 टांगों पर चलती है, दोपहर को 2 टांगों पर और शाम को 3 पर। दूसरा सवाल ये है कि वो कौन सी सवारी है जिस पर सवार होकर सिर्फ एक दिन रात में पूरी दुनिया का चक्कर लगाया जा सकता है। और तीसरा सवाल ये है कि बताओ हम इस वक्त क्या सोच रहे हैं। रईस ये तीनों सवाल सुनकर बहुत परेशान हो गया। उसने दोनों हाथ जोड़कर बादशाह से कहा, बादशाह सलामत, ये तो बहुत मुश्किल सवालात हैं, 3 दिन में इनका जवाब देना मुमकिन नहीं लगता। बादशाह ने कहा, अच्छा चलें, तुम्हें 3 हफ्ते दिए जाते हैं, अब तुम जा सकते हो। बिल्कुल 3 हफ्ते बाद दोबारा हाजिर होना। अगर जवाब दुरुस्त हुए तो तुम्हें माफ कर दिया जाएगा और अगर दुरुस्त ना हुए तो समझो कि तुम अपनी जान से गए। रईस परेशान होकर दरबार से निकला और बादशाह के सवालात पर गौर करता रहा, मगर उसे कुछ समझ नहीं आया। वो शख्स जिसकी समझ बूझ की दूर दूर तक बात थी, उसके बारे में ख्याल आया। उसने सोचा कि इन सवालात के जवाब जानने के लिए उनसे मिलना चाहिए, लेकिन मुश्किल ये थी कि वो दोनों एक दूसरे से बिल्कुल उलट सिमत में बहुत दूर दराज इलाकों में रहते थे और उनमें से किसी के पास जाने के लिए एक तेज़ रफ्तार घुड़सवार को 3 दिन का सफ़र करना पड़ता था। खैर, मरता क्या ना करता, वो गरीब वक्त ज़ाया किए बगैर उनमें से एक के पास चल पड़ा। वो आलिम शिमाल में था। 3 दिन के सफ़र के बाद जब वो वहाँ पहुँचा तो उसने आलिम के दरवाजे पर लोगों का हुजूम था। जब मालूम किया तो पता चला कि आज वक्त मिलना मुश्किल है, अलबत्ता कल उसकी बारी आ सकती है। रईस के लिए हर लम्हा कीमती था, मगर चारों नाचार उसे एक सराय में रुककर इंतज़ार करना पड़ा। यूं 4 दिन गुजर गए। आलिम से मुलाकात हुई तो वो बादशाह के सवाल सुनकर सोच में पड़ गया, मगर आखिर अपनी नाकामी का एतराफ़ करते हुए कहा, सच बात यह है कि इन सवालों की समझ मेरे बस में नहीं। रईस मायूस होकर उठा और 3 दिन का सफ़र करके वापस उसी जगह पहुंच गया जहां से निकला था। पूरा 1 हफ्ता गुजर गया। अब उसने जुनूब की तरफ सफ़र शुरू किया और 3 दिन का रास्ता तय करके दूसरे आलम के दरवाजे पर पहुंचा। वहां भी उसे अगले दिन तक इंतज़ार करना पड़ा, लेकिन वो आलम भी सवालों के जवाब ना दे सके। वापस आते आते 1 और हफ्ता गुजर गया। अब रईस को एहसास हुआ कि उसके पास ज़िंदगी का शायद आखिरी हफ्ता बचा है। उसने सोचा कि सवालों के जवाब जानना मुमकिन नहीं लगता, इसलिए उसने फैसला किया कि वो ये कोशिशें छोड़कर अपने देहात लौट जाए और ये आखिरी चंद दिन अपने इलाके के उन लोगों के साथ खुशगवार गुजारे जो उससे मोहब्बत करते हैं। जब वो घोड़े पर सवार अपने गांव में दाखिल हुआ तो सबसे पहले उसे खेत में हल चलाता हुआ वो किसान मिला जो उसका हम उम्र और हम शक्ल था। ये किसान बहुत खुशमिजाज और मुस्कुराया हुआ था और हर चीज़ का अच्छा पहलू देखता था, मगर वो रईस आज़म की गिरफ्तारी के बाद से बहुत परेशान था। अचानक रईसान को आते देखकर उसका दिल खुशी से उछलने लगा और वो हल रोककर उसकी तरफ दौड़ा। मेरे मोहतरम, हम सब आपकी तरफ से बहुत परेशान रहे हैं, बताएं खैर तो गुजरी। रईसान उसकी मोहब्बत भरे अंदाज में आवाज़ सुनकर अपनी सारी फिक्रें भुला बैठा। उसने कहा, सब ठीक है,
کسی نے میرے خلاف؟ بادشاہ کے کان بھرے ہوئے تھے مگر اب ان کا دل صاف ہو گیا ہے۔ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ کسان نے پوچھا۔ مجھے آپ کے چہرے پر پریشانی کے آثار نظر آ رہے ہیں۔ رئیس بات ٹالنے کی کوشش کرنے لگا مگر کسان کے سخت سوالات کے سامنے وہ بے بس ہو گیا۔ اس کی آنکھیں نم ہو گئیں اور دل کی بات زبان پر آ ہی گئی۔ سارا قصہ سن کر کسان مسکرا کر بولا، جناب والا، آپ کیوں فکر مند ہیں؟ اس مسئلے کا حل کوئی مشکل بات نہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ میں آپ کا ہم شکل ہوں، بس مجھے اپنا لباس اور گھوڑا دے دیجئے، پھر میں جانوں گا اور میرا کام ہوگا۔ اگر سوالات کے جواب نہ دے سکا تو اپنی گردن کٹوا سکتا ہوں۔ رئیس کو کسان کی جان نچھاور کرنے پر خوشی ہوئی مگر یہ بات اسے قبول نہ تھی کہ وہ غریب اس کی جگہ موت کو قبول کر لے۔ اس نے کہا، میرے پیارے دوست، تمہارے خلوص کا شکریہ، مگر یہ مجھے کسی طرح قبول نہیں کہ تم میری خاطر اپنی زندگی داؤ پر لگا دو۔ کسان نے یہ سن کر ہنس کر کہا، جناب آپ پریشان نہ ہوں، اللہ نے چاہا تو میں سب شاہی سوالات کے جواب دے کر سلامت واپس آؤں گا۔ رئیس کسی طرح راضی نہ تھا مگر کسان نے اپنی خوش دلی سے آہستہ آہستہ اسے اپنی کامیابی کا یقین دلا کر تیار کر ہی لیا۔ تیسرے ہفتے کے آخری دن کسان رئیس اعظم بن کر بادشاہ کے دربار میں حاضر ہو گیا۔ بادشاہ کو اس کے چہرے پر خوشی دیکھ کر حیرت ہوئی۔ اس نے پوچھا، کیا تم سوالوں کے جواب دینے کو تیار ہو؟ بالکل بادشاہ سلامت، کسان نے ادب سے سر جھکاتے ہوئے جواب دیا۔ بادشاہ نے کہا، اچھا تو پھر بتاؤ، وہ کیا چیز ہے جو صبح کو 4 ٹانگوں پر چلتی ہے، دوپہر کو 2 ٹانگوں پر اور شام کو 3 پر؟ کسان نے پورے اعتماد سے کہا، حضور وہ انسان ہے۔ صبح وہ بچپن ہے جب وہ گھٹنوں کے بل چاروں ہاتھ پاؤں پر چلتا ہے۔ جوانی اس کی زندگی کا دوپہر ہے جب وہ سیدھا کھڑا ہو کر 2 ٹانگوں پر چلتا ہے، اور بڑھاپا اس کی شام ہے جب وہ لاٹھی کے سہارا لے کر چلتا ہے اور لاٹھی اس کی تیسری ٹانگ بن جاتی ہے۔ بادشاہ یہ جواب سن کر مسکرایا۔ اس کا غصہ ٹھنڈا ہونے لگا اور اس نے کہا، بہت خوب، اچھا تو اب یہ بتاؤ کہ وہ کون سی سواری ہے جس پر سوار ہو کر ایک دن رات میں پوری دنیا کا چکر لگایا جا سکتا ہے؟ کسان نے بڑی خود اعتمادی کے ساتھ کہا، حضور، اولان اگر آپ سورج پر سوار ہو جائیں تو اگلے روز پورے دنیا کا چکر لگا کر ہم اسی وقت یہاں واپس پہنچ جائیں گے۔ بادشاہ اس جواب سے بہت متاثر ہوا اور کہا، رئیس اعظم، تم واقعی بہت ذہین آدمی ہو۔ تمہارے دونوں جواب بہت شاندار ہیں، لیکن تیسرے سوال کا جواب دینا اتنا آسان نہیں ہوگا۔ بتاؤ، اس وقت ہم کیا سوچ رہے ہیں؟ کسان کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس نے کہا، بادشاہ سلامت، یہ سوال تو سب سے زیادہ آسان ہے۔ آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ میں مشرقی دیہات کا رئیس اعظم ہوں، مگر حقیقت یہ ہے کہ میں ان کا ایک چھوٹا سا خادم ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے رئیس اعظم کا اوڑھنا بچھونا اتار دیا، جس کے نیچے وہ اپنا سادہ سا وہ دہائی لباس پہنے ہوئے تھا۔ بادشاہ یہ دیکھ کر ہنس پڑا اور اس کا غصہ بالکل ختم ہو گیا۔ اس نے کہا، میاں دے خان، تم بہت ذہین اور دلچسپ آدمی ہو۔ ہم نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اصلی رئیس کو ہٹا کر تمہیں مشرقی دیہات کا رئیس اعظم بنا دیا جائے۔ اس پر کسان نے جھک کر بادشاہ کو سلام کیا اور کہا، بادشاہ سلامت، آپ کی قدردانی کا بہت بہت شکریہ، لیکن ہم نے اپنے رئیس اعظم کا نمک کھایا ہے اور ان کا رویہ ہمارے ساتھ اتنا اچھا رہا ہے کہ ہمارا دل کسی طرح ان کی برطرفی کو قبول نہیں کر سکتا۔ بادشاہ نے کہا، تمہاری اس بات سے ہماری نظر میں تمہاری قدر اور بڑھ گئی۔ جاؤ اپنے رئیس عالم کو یہ خوشخبری سنا دو کہ ہم نے اسے معاف کر دیا ہے، اور ہاں، تمہارے لیے ہم وظیفہ مقرر کرتے ہیں جو ہر ماہ تمہیں ملتا رہے گا۔ اور یوں بادشاہ کو اس کے سوالوں کے جواب مل گئے اور رئیس اعظم کی جان بخش دی گئی۔ اخلاقی سبق۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ اصل عقل و دانش دولت اور شاہی لباس کی محتاج نہیں ہوتی۔ کبھی کبھی ایک سادہ دل، محنتی اور خلوص رکھنے والا انسان وہ بات سمجھ جاتا ہے جو بڑے بڑے عالم اور عقل کے دعوے دار بھی نہیں سمجھ پاتے۔ کسان کی سادگی کے پیچھے چھپی ہوئی عقل، حاضر دماغی اور خود اعتمادی ہی اس کی اصل طاقت تھی۔ یہ قصہ اس بات کی بھی بہترین مثال ہے کہ خلوص، وفاداری اور قربانی کا جذبہ انسان کو بلند مقام تک پہنچا دیتا ہے۔ کسان نے اپنے فائدے کے لیے نہیں بلکہ اپنے محسن کی جان بچانے کے لیے اپنی زندگی داؤ پر لگا دی، اور یہی بے لوث نیت اس کے لیے عزت اور انعام کا سبب بنی۔ کہانی ہمیں یہ پیغام بھی دیتی ہے کہ ظلم، غرور اور طاقت کا نشہ وقتی ہوتا ہے۔ ظالم بادشاہ اپنی ہنسی اور طاقت پر ناز کرتا تھا، مگر ایک سچے اور حاضر انسان نے نہ صرف اس کے سوالوں کا جواب دیا بلکہ اس کے دل کو بھی بدل دیا۔ عقل اور سچائی کے سامنے طاقت بھی جھک جاتی ہے۔
اس کے علاوہ یہ سبق بھی ملتا ہے کہ اچھا لیڈر وہی ہوتا ہے جو اپنی رائے کے ساتھ انصاف، نرمی اور ہمدردی سے پیش آئے۔ رئیس اعظم اسی لیے لوگوں کے دلوں میں بستا تھا کہ وہ ان کا خیال رکھتا تھا، نہ کہ اس لیے کہ وہ امیر تھا۔ لوگوں کی محبت دولت سے نہیں بلکہ اچھے کردار سے کمائی جاتی ہے۔ آخر میں یہ کہانی ہمیں یہ یاد دلاتی ہے کہ انسان کی اصل شناخت اس کا لباس، رتبہ یا نام نہیں بلکہ اس کا کردار، نیت اور عمل ہے۔ وہ لوگ جو دوسروں کے لیے جیتے ہیں، اللہ اور لوگ دونوں ان کی عزت کرتے ہیں۔ دوستو، امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔